السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں نبی تباس اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آن لائن رشتے۔ تو دوستوں، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، میں ڈیلی بیسک پہ نئے نئے رشتے لے کر آپ سب دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں۔ میرے پاس پاکستان، بیرون ممالک سے، ہر کنٹری سے ہر قسم کے رشتے موجود ہوتے ہیں۔ مڈل کلاس، اپر کلاس، ایلیٹ کلاس، ہر قسم کے رشتے موجود ہوتے ہیں۔ تو کافی ٹائم سے میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکا کسی نئے پرپوزل کی، بیسکلی میں تھوڑا سا مصروف تھا۔ تو آج میں پھر سے واپس حاضر ہوں ایک نئے پرپوزل کے ساتھ۔ تو بغیر وقت ضائع کیے بڑھتے ہیں آج کے اس پرپوزل کی جانب۔ تو دوستو، جو آج میں رشتہ لے کر حاضر ہوا ہوں، یہ ارائی کاسٹ فیملی کی بیٹی ہے۔ عمر کی بات کی جائے تو 29 سال ان کی عمر ہے، 5.5 ان کی ہائٹ ہے۔ کلر کافی فیئر کلر ہے ان کا، کافی خوبصورت ہیں، اسمارٹ ہیں۔ دوستو، بات کی جائے میریٹل سٹیٹس کی تو یہ سنگل ہیں، غیر شادی شدہ ہیں، کنواری ہیں۔ مسلک کی بات کی جائے تو مسلک ان کا اہل سنت والجماعت ہے۔ دوستو، بات کی جائے اگر ان کی تعلیم کی تو ان کی بی اے ایجوکیشن ہے، مادری زبان ان کی اردو ہے، اور یہ بینک آفیسر ہیں، بینک آفیسر کی جاب کر رہی ہیں۔ کافی اچھی سیلری پیکج لے کافی اچھا سیلری پیکج لے رہی ہیں یہ۔ اس کے علاوہ تین بہنیں ہیں، یہ دو بھائی ہیں ان کے، اپر مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتی ہیں یہ۔ 10 مرلے کا ان کا ذاتی اپنا مکان ہے اور یہ لاہور سٹی کے اندر رہتے ہیں۔ اب دوستو، بڑھتے ہیں ان کی ریکوائرمنٹ، ان کی ڈیمانڈ کی جانب کہ ان کو اپنی بیٹی کے لیے کس ٹائپ کا رشتہ ریکوائرڈ ہے۔ تو دوستو، اس سے پہلے آپ سب دوستوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ جو بھی دوست ہمارے یوٹیوب چینل پہ نئے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان بھی دبا دیں تاکہ آپ سب دوستوں کو نئے آنے والے پرپوزل کی ویڈیو جو ہے وہ بر وقت ملتی رہے۔ دوستو، ریکوائرمنٹ میں یہ ہے کہ لڑکے کی جو عمر ہے وہ 30 سے 35 کے درمیان ہونی چاہیے، لڑکا سنگل ہو، کاسٹ کا ان کو کوئی ایشو نہیں ہے، کاسٹ کوئی بھی ہو، کسی بھی اچھی کاسٹ سے ہو تو یہ کر لیں گے۔ لڑکے کی جو ایجوکیشن ہے وہ کم سے کم جو ہے وہ بیچلر ہونا چاہیے، بیچلرز ہونی چاہیے ایجوکیشن۔ چھوٹی فیملی ہو، پڑھی لکھی فیملی سے ہو، مادری زبان جو ہے لڑکے کی بھی اردو ہو۔ اردو سپیکنگ فیملی ہو تو زیادہ بہتر ہے کیونکہ ان کی بھی مادری زبان جو ہے وہ اردو ہے۔ لڑکے کی اپنی اچھی جاب ہو یا پھر ذاتی بزنس ہو۔ اس کے علاوہ لڑکے کا گھر ذاتی ہونا چاہیے، رینٹ والے اس رشتے کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے۔ ان کی خواہش ہے کہ رشتہ لاہور سے ہو، اگر لاہور سے نہیں بھی ہوتا، لاہور کے آس پاس کسی بھی اچھی لوکیشن میں ہو تو یہ دیکھ لیں گے، کوئی نئے پرابلم نہیں ہے، انٹرسٹیڈ ہیں۔ لاہور کے آس پاس بھی جتنے اچھے سٹیز ہیں تو ان میں بھی اگر کوئی فیملی انٹرسٹیڈ ہے اس رشتے میں تو وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہم سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ جائیں گے، وہاں پہ آپ کو ہمارے فیس بک پیج کا، ہمارے انسٹاگرام پیج کا لنک آپ کو مل جائے گا، جس کا نام آن لائن رشتے ہے۔ اب یوٹیوب پہ، فیس بک پہ سرچ کر سکتے ہیں آن لائن رشتے، انسٹاگرام پہ بھی ہمیں فالو کر سکتے ہیں، آن لائن رشتے لکھیں گے تو ہمارا پیج آپ کے سامنے آ جائے گا۔ وہاں پہ آپ جس رشتے میں انٹرسٹیڈ ہیں اس کا اسکرین شاٹ بنائیں اپنی، جو آپ کی میچنگ کے مطابق یہ رشتہ بن رہے ہیں، آپ اپنے بیٹے کی ڈیٹیل وغیرہ ایک میسج میں، ایک پروفائل بنائیں اور ہمیں میسج کر دیں، ساتھ میں لکھیں کہ سر ہم اس رشتے میں انٹرسٹیڈ ہیں، اس فیملی سے ہمارا کانٹیکٹ کروا دیں، تو میں جلد سے جلد آپ کا رابطہ جو ہے وہ فیملی سے کروا دوں گا۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو اپنے لیے یا اپنے کسی فیملی ممبر کے لیے رشتہ ریکوائرڈ ہے تو آپ تب بھی ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کو دوستوں سے شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے پرپوزل کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔